नमस्कार दोस्तों। अब यहाँ पर एकदम सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अरब कंट्रीज जो भी है, मतलब सऊदी, यूएई, कतर जैसा कंट्रीज, खास करके सऊदी और यूएई, तो उनके पास मतलब उनको हमेशा से एक बड़े कंट्री का सपोर्ट चाहिए था। अब देख लीजिए, अमेरिका ने अब तक उनको जो सपोर्ट चाहिए था वो दिया। अब सऊदी अरब ने खुल के उनकी चीज़ें मानी, उनका डॉलर मान लिया। ज़रा एक देखने वाली बात है कि पेट्रोल कहाँ पैदा होता है कि अरब कंट्रीज में। वहाँ की करेंसी चलती है, नहीं चलती है। अगर हमें यहाँ पर कुछ भी लेना है वहाँ से पेट्रोल, ऑयल कुछ भी लेना है, तो हमें हमारी करेंसी वो भी हम पे नहीं कर सकते। जो बेच रहा है उसकी करेंसी भी नहीं, जो खरीद रहा है उसकी भी करेंसी नहीं। एक तीसरे कंट्री जिसका कुछ लेना देना नहीं उस ट्रेड में, उसकी करेंसी हम यूज़ करते थे। क्यों? क्योंकि अरब कंट्रीज को एक सपोर्ट चाहिए था। उसके बाद नाम आया चाइना का। तो सऊदी अरब ने कई बार सिग्नल दिए कि भाई हम यहाँ पर, अगर आपने हमारी बात नहीं मानी, मतलब अमेरिका ने हमारी बात नहीं मानी, तो हम चाइना के पक्ष में जाएंगे। लेकिन उनको ये अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन अब उनके पास एक थर्ड ऑप्शन आ चुका है, वो है इंडिया। और उनको पता है कि आने वाले 10 सालों में इंडिया में बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें होने वाली हैं। तो यहाँ पर यही बात हो रही है। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं कि इंडिया सऊदी अरब में समहाउ उन्होंने रियलाइज़ कर लिया। उन्होंने कहा नहीं यार, इंडिया इज़ एन इम्पॉर्टेंट कंट्री फॉर सऊदी अरेबिया। प्लस जो कल एक वो जो कॉरिडोर की बात हुई है, ठीक है जी, वो कॉरिडोर बड़ा इम्पॉर्टेंट है। और इस हवाले से अगर आप ये देखें कि उसमें बेसिकली इंडिया ने रोल प्ले किया है सऊदी अरब को चाइनीज़ चुंगल से निकालने का, और अमरीकियों को कहा ये काम हम करते हैं, हमारे मिडल ईस्ट से अच्छे ताल्लुकात। आपको पता है, मैं काफ़ी देर से एक चीज़ कह रहा हूँ कि पाकिस्तान के बहुत सारे जो इंडिया के साथ मसले हैं वो अमेरिका या बरतानिया हल नहीं करा सकता, वो मिडल ईस्टर्न ममालिक करा सकते हैं, बिकॉज मोदी साहब के ऊपर उनकी एक लिवरेज है। और मोदी साहब को इस चीज़ का पता है कि ये अगर मुझे कहें, और मैं इस चीज़ को समझता हूँ कि मोहम्मद बिन ज़ायद एंड मोहम्मद बिन सलमान पूरा पार पा के आखना मोदी नो कि बै तो इन्होंने नाल तो मसला हल कर, वो करेंगे। ठीक है, सारी ना मानेंगे लेकिन फिर भी मानेंगे, बिकॉज उन्होंने एक रखा हुआ है। ठीक है, लेकिन पाकिस्तान की पोजीशन बड़ी कमज़ोर हो चुकी है। मैं वो देख रहा था, हमारे कई सफ़ीर हैं, वो कहते हैं लो जी एक ही होया जी, G20 होया तो की होया, पिछले साल ब्राज़ील, अगले साल ब्राज़ील है, पिछले साल इंडोनेशिया, क्या हो गया है? होता कुछ भी नहीं है। की होना कोई वो सोना उगन लग पैना इंडिया या वो कोई हीरे वजन डे सन इन्हों, या इनके साथ हीरे जुड़े हुए थे, कुछ भी नहीं होता। होता क्या है? मुल्कों की सॉफ्ट पावर डेवलप होती है, मुल्कों की सॉफ्ट पावर डेवलप होती है, उनका एक मुकाम बनता है, और क्या होता है? लोगों के लेंस बदल जाते हैं आपके बारे में देखने के। मुझे तो कोई इसमें ये जो है वो करने की क्या ज़रूरत है जी, फिर क्यों है जी, वो जो है ना कि होगा जनाब, मतलब बड़ी अजीब बात है। क्या हुआ है? अब सऊदीज़ जो हैं वो इंडिया फैक्टर मौजूद है। किस हद तक इंडिया फैक्टर मौजूद है? देखें, एक है पाकिस्तान ये चाहता है कि आए आप, हम उनके सामने रेड कारपेट बिछा के, उत्ते येलो, उत्ते पर्पल कारपेट बिछा के, उत्ते जनाब हर चीज़ बिछा के बैठे हैं, और वो नहीं आ रहे। इंडिया उन जी वो तैयार हैं जाने के लिए। उनको पता है भाई थर्ड बड़ा एनर्जी कंज्यूमर है, क्यों ना जाएं। मिलिट्री हार्डवेयर भी है। अमारातीज़ के साथ उन्होंने सऊदीज़ को बीच में खींचने के लिए अमारातियों को पहले ही I2U2 में इंगेज कर लिया, और उन्होंने कहा जनाब जितनी प्रोसेस्ड एंड कैंड फूड है वो सारी इंडिया से आया करेगी UAE में। अब सऊदी अरब में कौन सा होती है वो इतनी लंबी चौड़ी खेत होते हैं या उस तरह होता है? ज़मीन तो बहुत ज़्यादा है सऊदी अरब के पास, लेकिन उन्होंने कहा यार ये अमाराती तो इंडिया से नज़दीक हो गए हैं, तो सऊदीज़ जो हैं वो डेफिनेटली चाइनीज़ ब्लॉक में कहीं पहुंच गए थे। इंडियंस को बड़ी परेशानी है इस चीज़ में, सऊदी अरब चाइनीज़ ब्लॉक में ना जाए, और वो रशिया और चाइनीज़ ब्लॉक में चला गया, तो द सऊदीज़ आर कीपिंग। सो ये काम अमेरिका के लिए मोदी साहब कर रहे हैं। बहुत सारे लोग समझते हैं लो जी नहीं जी वो नहीं, इंडिया इस हवाले से अमेरिका की बड़ी मदद कर रहा है। अमेरिका तो जो इंडिया को दे रहा है, ये इंडिया लो प्रोफाइल रह के एक सेमी पेरिफेरी कंट्री इज इंगेजिंग अनदर सेमी पेरिफेरल कंट्री नॉट टू ज्वाइन ए होस्टाइल सेंटर विच इज़ बीजिंग। ठीक है, सो मुझे ऐसे लगता है कि ये मोदी जी इस सिलसिले में लगे हुए हैं, और उन्होंने मोहम्मद बिन सलमान को ले आए हैं वो। ठीक है, वो मोहम्मद बिन सलमान को ले आए हैं और उन्होंने उनको इंगेज कर लिया है। और मोहम्मद बिन सलमान, जारी बात है पाकिस्तान के वाले से, अब यहाँ पे हमें तो असी तो बड़ियां लुटियां पांडा ऐसा आया मोहम्मद बिन सलमान आया,
ہمارے سعودی عرب سے بہت اچھے تعلقات ہیں. سعودیز ہیو ہیلپڈ اس اے لاٹ سو مچ. میں کہتا ہوں آج پاکستان آج سعودی عرب ساڈے بندے کاٹ دینا تو چیکاں وج جان شاموں پہلا. کوئی 7-8 ارب ڈالر تمہارے فورن ریمیٹنس ہر مہینے سعودی عرب سے آتی ہے. ہر مہینے. ٹھیک ہے جی. اور اس سے زیادہ ہی آتی ہوگی. باقی مڈل ایسٹ اور سعودی عرب کے درمیان ایکول ہے. ٹھیک ہے. اتنا سعودی عرب نے ہماری لیبر کھپا کے رکھی ہوئی ہے. انڈیا میں امیجن کریں کتنی جا رہی ہوگی. میرے خیال ہے کافی ہے. 30-40 ارب ڈالر ہے. مجھے مڈل ایسٹ کا ڈائریکٹ تو نہیں یاد, لیکن بڑا ایک نمبر ان کے پاس ہے. $100 بلین پلس کی ان کی ریمیٹنس ہے ان کی. سو یہ وہ کر رہے ہیں. محمد بن سلمان جو ہے انہوں نے بیسیکلی وہ تو انڈیا کو بہت کچھ دینے کو تیار ہیں, لیکن محمد بن سلمان کے اندر ایک غم و غصہ جو ہے نا وہ امریکہ کے لیے موجود ہے, جو اوور نائٹ سعودی انڈینز نہیں کر سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک وقت تھا کہ ٹرمپ آیا سعودی عرب $2 ارب دیتے جناب, گفٹ دیتے پرسنل ذاتی $2 ارب اسلحہ خرید لیا, یہ کر لے وہ کر لے, یمن میں جنگ ہو رہی ہے اتنے پیسے دے دو, وہ کر دیا کر دو. اور پھر ایک پرسنل ٹچ تھا وہاں پہ. یہ ڈیموکریٹس ہے, ڈیموکریٹس نے کیا انہوں نے کھچ دیا گے اربین. وہ ان کو غصہ چڑھ گیا. دیکھو وہ کنگ ہے یار, کنگ از کنگ. ٹھیک ہے, کنگ کو غصہ بھی آ جاتا ہوتا. کنگ ہے کہا ٹھیک ہے تو یو اے کو اٹھائے گا, تم ہمیں ویپن سپلائی بند کرو گے, تم باقیوں کو بھی کہو گے, جرمنی اس کو بھی کہو گے ویپن سپلائی بند کرو, تم ہمیں آئسولیٹ کرنا چاہ رہے ہو, چلو ٹھیک ہے یہ رشیا نے یوکرائن تے حملہ کرتا ہوں پورا تیل کر سارے روکو, انفلیشن کو روک سکتے تو روکو. پھر بڑے آئے ہیں بائیڈن صاحب مڈل ایسٹ میں آ کے, انہوں نے بڑے گوڈے گٹے پھڑے نے, بٹ ایم بی ایس نہیں مانا. انہوں نے کہا نہیں ہم جو ہے وہ ایسے نہیں کریں گے. سو اب دوبارہ تعلق ریڈرا. سو اب یہ چیز بھی ایک چیز ہے نا یہ. اچھا میں سمجھتا تھا یہ کوئی بڑی ایک کمپریہنسو پکچر ہے جس میں کیا اسے بولتے ہیں, یہ والی میں آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ جیسے وہ بڑی لمبی چوڑی ڈسکشن ہو رہی ہے. یہ ٹوٹل 12-15 سیکنڈ کا ایک ڈسکشن ہوئی ہے اس میں, کیونکہ اس کی ویڈیو بھی آئی ہے اس تصویر کی. ٹھیک ہے جناب, اس تصویر کی, یہ جو تصویر محمد بن سلمان اور مودی صاحب اور بائیڈن صاحب کھڑے ہوئے ہیں, اس کی ویڈیو بھی میں نے دیکھی ہے. جسٹ 15 سیکنڈ کی ایک یہ انٹریکشن ہے, اس کے بعد تینوں پیچھے ہٹ گئے ہیں. لیکن وہ میڈیا والوں نے ایسے کیپچر کیا ہے کہ ایسے لگ رہا ہے کہ مودی صاحب دونوں ہاتھ کو آ کے جناب ڈیل بریک کرا رہے ہیں. محمد بن سلمان کو یہ چیز بڑی بری لگی ہے, میں آپ کو بات بتاؤں. وہ کہتے ہیں ایک وقت ہم امریکیوں کے یار تھے یار, اسی ڈائریکٹ سا ہم مسلم دنیا سے اسی پیچھے کھلار دے سا. یاد ہے ٹرمپ جب آیا تھا تو نواز شریف صاحب بھی گئے تھے, ہم یہاں پہ کہتے تھے یار چنگی نیوکلیر پاور دا ملک ہے, وہ تیجی لائن کھلوتا ہے, عرب آگے کھڑے ہوئے ہیں, اور ٹرمپ کی تو 1-on-1 ملاقات بھی نہیں ہوئی نواز شریف سے. یہ کیا ہے یار, ہمیں تو بڑا غصہ چڑھا ہوا تھا. لیکن اب حالات انہوں نے کہا یہ اب پیدا ہوں گے کہ اب مودی ہماری صلح کرائے گا بائیڈن سے, تو ان کو یہ بات بھی لگتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن ایک پتہ ہے جو انہوں نے پھینکا ہے انڈیا مڈل ایسٹ یورپ اکنامک کوریڈور کا, اس کو آپریشنل ہونے میں بڑا ٹائم لگے گا. یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. امریکنز کہتے ہیں ہم نے $200 ارب ڈالا ہے اس میں, لیکن یہ میں نے اس سے پہلے آپ کو بتایا, میں کل سے بتا رہا ہوں کہ ایک B3W بلڈ بیک بیٹر ورلڈ کے نام سے $40 ٹریلین کا بھی ایک پروجیکٹ شروع کیا تھا انہوں نے 2021 میں. کسی نے دوبارہ بات ہی نہیں کی, میڈیا بھی نہیں پوچھتا ان سے. آپ جا کے گوگل کریں کارن وال UK, یہ چیز بلڈ بیک بیٹر ورلڈ کے نام سے B3W کے نام سے $40 ٹریلین کا پروجیکٹ انہوں نے اناؤنس کرایا تھا. اور وہی BRI کے مقابلے میں and all that بچ رشیا پہ آ گیا سارا, وہ گل ہوتی مک گئی. ٹھیک ہے نا, تو امریکن سے انگیج ہو گئے. اب وہ کہتے ہیں یار ٹھیک ہے ان سارے ملکوں کو پکڑو یار. اب انڈیا میجر وہ ملک ہے جہاں سے چیزیں آنی جانی شروع ہوں گی, اور ادھر یورپ ہے. سو انڈیا تو چاہتا ہے اس کوریڈور کو انہینس کریں, اکنامکلی انگیج کریں, اپنی انڈیپینڈنس بڑھانا چاہتا ہے. کیا سعودیز یا باقی انگیج کریں گے؟ کر لیں گے, کیونکہ ان کے لیے یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ہے, وہ کر سکتے ہیں ان کے لیے. پاکستان کے لیے کیا ہے جو ہمیں ہے, محمد بن سلمان ہماری لیڈرشپ پہ تھے, اسی طرح ٹول شول رکھ کے بیٹھے ہیں, ہوں گے تو اہلاً و سہلاً یا اللہ حبیبی ہم کریں گے ان کے ساتھ, لیکن وہ نہیں ہو سکا. اب اللہ کرے کہ ہمارے ریکوڈک میں وہ پیسے لگائیں تاکہ ہمارا لون چلا جائے یار. پاکستان کی جو ہوپ ہے نا, ہوپ, اس کے اوپر ایک بہت بڑا حملہ ہو رہا ہے اس وقت. لوگوں کے اندر امیدیں ختم ہو گئی ہیں.
سعودی عرب نے کہا ہے ملٹی بلین ڈالر انویسٹمنٹ ریکوڈک پروجیکٹ میں کریں گے، اور وہ ہم اس کو کیپٹلائز کرنے کو تیار ہیں، لیکن جو پروجیکٹ کی جو بینکیبل فیزیبلٹی اسٹڈی ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہے، اور جو ہماری ایس آئی ایف سی بنی ہے اس نے فائنینشیل ایڈوائزرز کی جو وہ بھی ساری چیز ایگزامپٹ کر دی ہے، جو پبلک پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی ہوتی ہے رولز، اس کے بھی چیز ڈیڈ لائن چینج کر دی، ہر چیز ہی چینج کر دی، اور ہر چیز ہی سعودی عرب کے حق میں کر دی ہے، جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک یہ چیزیں پاکستان کا دل ہے کہ کسی طریقے سے فٹافٹ پیسے آئیں، اور وہ آ سکتے ہیں۔ سعودیز دیکھیں آپ کو، کئی لوگ ہمیں کہتے ہیں لو جی آپ نے اپنی زمینوں کا حصہ بیچنا شروع کر دیا۔ میں اگلے دن ایک کسی سے مل رہا تھا تو انہوں نے کہا جی آپ تو اپنی زمینیں بیچ رہے ہیں، وہ بھائی پورا ملک بیچ جاؤ دینا چنگا نہیں، کوئی ٹوٹا بیچ چھڑی ہے، کچھ آئے تو صحیح اس ملک کے اندر، اینڈ دین یار ایک ہمیں سمت پتہ چل جائے، ٹھیک ہے، ایک ڈائریکشن بنے، یہ پاکستان ہے، ہر کوئی بندہ نہیں ہمیں چاہتا کہ ہم پیچھے رہیں، ٹھیک ہے، یہ چیزیں بڑی اہم ہیں، کوئی بندہ نہیں چاہتا ہم پیچھے رہیں،